Liftoff will start in T-minus 10 seconds. 10, 9, 8, 7. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। आई होप आपको आज की ये वीडियो बहुत अच्छी लगेगी, क्योंकि इस वीडियो में हम पेशावर से लाहौर का ट्रैवल कर रहे हैं। तो इस वक्त मैं अपने आबाई इलाके, आबाई घर से यानी अंदरून काबली गेट से, किस्सा खानी से होते हुए खैबर बाज़ार से आपको पेशावर की सैर करवाते हुए स्टॉप पे जा रही हूँ। आप हमारे साथ रहिएगा। और इस वीडियो के एक बनाने का मकसद ये भी था कि चूँकि आपको पेशावर से लाहौर तक कुछ जगहों की सैर करवाई जाए, लेकिन इसके साथ साथ एक अहम मौजू पर गुफ्तगू शनीद भी जारी रहे। मेरा आज का टॉपिक जो है वो आज भी ख़वातीन के हवाले से है, और ख़ुसूसन हमारी उन बच्चियों के हवाले से है जो सेल्फ़ डिपेंडेंट होती हैं, जो ख़ुद किसी मकाम पर पहुंच जाती हैं और फिर कोशिश करती हैं कि वो किसी न किसी तरीके से अपनी ज़िंदगी को बहुत बेहतर तरीके से गुजारे। ऐसी सूरत में जब वो एक मामूली सी गलती भी करती हैं तो सम टाइम उनको इस गलती का ख़मियाज़ा बहुत ज़्यादा बुरा भुगतना पड़ जाता है। इस सिलसिले में हम दो केसेस को आज डिस्कस करेंगे। एक हमारे सामने लास्ट ईयर का नूर मुकद्दम का केस था। नूर मुकद्दम जो है एक नहायत ही वेल क्वालिफाइड, बहुत ही अच्छी बच्ची थी और बहुत आर्टिस्टिक माइंडेड थी, बहुत सी स्किल्स की मालिक थी, बाहर से डिग्री लेकर आई थी। और लेकिन यहाँ आने के बाद उसने इवन वो एक बहुत अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखती थी, लेकिन सिर्फ़ एक दोस्ती के चक्कर में, एक फ्रेंडशिप के इसमें आकर, समझे कि धोखे में आकर वो एक ऐसे शख्स को अपनी ज़िंदगी का साथी चुनने के बारे में सोचने लगी कि जो शख्स हरगिज़ भी उसके काबिल नहीं था और एक दरिंदे के रूप में एक इंसान था। उस शख्स ने उसके साथ बहुत ज़्यादती की, और पहले तो यानी जिस वक्त उससे सबसे बड़ी गलती यही हुई कि वो अपने माँ बाप को इन्फॉर्म किए बग़ैर उस शख्स से मिलने चली गई। मिलने के लिए जाने के बाद दूसरी गलती उससे ये हुई कि उसने ये सोचा कि मैं इस शख्स को राज़ी कर लूँगी कि ये शख्स बाहर ना जाए और यहीं पे पाकिस्तान में रहे और मेरे साथ शादी कर ले। लेकिन ये शादी की ख्वाहिश में, जो कि एक बिल्कुल जायज़ सी ख्वाहिश थी उसकी, अगर ये बड़ों के ज़रिए होती तो शायद बहुत बेहतर नताइज सामने आते। यानी इसके वालिदैन अगर उस लड़के के वालिदैन से बात करते, और चूँकि फैमिलीज़ दोनों एक दूसरे को जानती थी, तो शायद नताइज बहुत बेहतर होते। लेकिन उस बच्ची की इस छोटी सी गलती, एक छोटी सी ख्वाहिश में उसकी अपनी ज़िंदगी ना सिर्फ दाव पे लग गई, उसको अपनी जान से हाथ धोने पड़ा, बल्कि उसको एक बड़ी तकलीफ़ दे मौत का शिकार होना पड़ा, जहाँ एक ऐसी छुरी से उसकी गर्दन काटी गई जिससे आम तौर पर हम लोग ब्रेड पे जैम लगाते हैं। आप ख़ुद सोचें, ऐसी कुन छुरी के साथ किसी की गर्दन काटी जा रही हो तो वो किस तकलीफ़ का शिकार होता है, वो बच्ची किस दुख से गुजरी होगी। और फिर उसके बाद उस दरिंदा शख्स ने उसके हर जिस्म के हिस्से पे तशद्दुद के मुख्तलिफ़ निशानात दिखाई दे रहे थे, बल्कि उसने उसके बुरी तरीके से ज़ख्मी और काटने की कोशिश की, यानी जिस्म के दूसरे हिस्सों को भी उसके काटने की कोशिश की। तो ये एक ऐसी तकलीफ़ देह बात थी जो हमारी बच्चियों के लिए एक सबक है। बिल्कुल 1 साल के बाद इसी शहर इक़्तिदार में फिर एक ऐसा ही वाक़या होता है चक शेज़ाद इस्लामाबाद में, जब एक सारा इनाम नामी बच्ची अपने शोहर से मिलने के लिए आती है, और उससे कुछ गुफ्तगू के दौरान, कुछ बातचीत के दौरान ऐसे हालात सख्त होते हैं कि वो दरिंदा सिर्फ शख्स उसको बुरे तरीके से मार पीट करता है, उस पर तशद्दुद करता है और उसको मौत के घाट उतार देता है। अब यहाँ पर भी अगर हम देखते हैं तो ये बच्ची भी वेल क्वालिफाइड है। ये बच्ची बहुत अच्छी सैलरी ले रही थी। ये दुबई की मिनिस्ट्री में 5.5 मिलियन की सैलरी लेते हुए बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रही थी। सारी दुनिया घूम चुकी थी, अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी, कैनेडियन नजात थी। यूँ समझे कि इसकी ज़िंदगी में कोई मसला नहीं था। लेकिन मसला उस वक्त पैदा हुआ जब उसने वही तमाम रवायात को तोड़ते हुए अपने माँ बाप को एतमाद में लिए बग़ैर एक ऐसे शख्स को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाने का फ़ैसला कर लिया, जो उससे फ़ेसबुक पे या चैट के ज़रिए उससे मिलता है, लेकिन वो बहुत पहले उसका क्लास फेलो रह चुका था। यानी एक माजी में एक ताल्लुक़ था। उस ताल्लुक़ की बिना पर उस बच्ची ने ये समझा कि ये एक अच्छा ही इंसान निकलेगा मेरे लिए, और इस एक छोटे से गलत फ़ैसले के एवज़ उसको अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। न सिर्फ जान से, बल्कि उससे पहले अपने माल से भी हाथ
ہاتھ دھونا پڑا، کیونکہ اصل فساد کی جڑ پیسہ ہی بنا، کیونکہ پیسہ وہ بار بار وہ درندہ نما شخص جو شاہ نواز امیر ہے وہ بار بار اس سے پیسہ منگواتا رہا تھا۔ تو ظاہر جعفر درندے کی طرح شاہ نواز امیر نے بھی سب سے بڑا یہی اس کے ساتھ برا سلوک کیا کہ اس کو تشدد کا نشانہ بنایا اور پھر اس کو جان سے مار ڈالا۔ اور یہ بات جو تھی ایک اپنی جگہ سبق ہے بہت سی بچیوں کے لیے کہ اگر آپ اپنے قدموں پہ کھڑی ہوتی ہو، آپ کسی بھی مقام پہ پہنچتی ہو، آپ ساری کتابوں کی دنیا ہی میں رہتی ہو، کتابوں کی دنیا سے باہر نہیں آتی ہو، آپ باہر کے لوگوں کو اپنی کتابوں کی دنیا کے ساتھ کبھی بھی میچ نہیں کر سکتے ہو، آپ وہ دنیا ٹوٹلی الگ ہے، باہر کی دنیا بالکل ہی الگ ہے۔ تو اس طریقے سے دھوکے میں آنے کے بعد اپنی زندگی برباد کرنا اور خصوصاً اپنی جان سے ہی ہاتھ دھو بیٹھنا، آئی تھنک یہ بہت بڑا نقصان ہے۔ وہ بچیوں کو یہاں پر اب خود سوچ بوجھ سے کام لینا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ کا تھوڑا سا تعارف جو ہے ایک دفعہ ان کا بھی کروا دوں، ایاز امیر صاحب کا، کیونکہ فیملی بیک گراؤنڈ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ تو جب ان بچیوں کو یہ سب دکھ سہنے پڑے ہوں گے تو شاید اس میں ایک وجہ یہ تھی کہ وہ بچیاں ان کے خاندان پر بھول رہی تھی کہ بھئی یہ خاندان بہت بڑا ہے، یہ بہت اچھے لوگوں کا بیٹا ہے، یہ میرے ساتھ کسی بھی طرح دھوکہ نہیں کرے گا اور میری زندگی بہت اچھی چل پڑے گی۔ تو یہاں پہ یہ سوچ اور اپنے والدین سے ہٹ کر سوچنا کہ جی والدین آپ کے لیے ٹھیک ہے، آپ کی مرضی کے مطابق چلنا کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ اگر ایک نیو جنریشن چاہتی ہے کہ ہم اپنی مرضی سے اپنے لائف پارٹنر کا انتخاب کریں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اپنے والدین کو اعتماد میں لے کے کریں۔ اعتماد میں لیے بغیر جو ہے بہت بڑا نقصان ہونے کا احتمال ہوتا ہے۔ بالفرض کچھ ایسے کیسز میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ والدین شدت سے مخالفت کرتے ہیں، تو اس کے پیچھے وجوہات کو جاننے کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ کون سی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جو ہمارے والدین جان رہے ہیں اور ہم نہیں جان رہے ہیں۔ بالکل اسی طرح دیکھیں کچھ ایسے کیسز آئے، جیسے دعا زارہ کا کیس آیا کاظمی صاحب کی بیٹی کا، تو وہاں پر اگر کاظمی صاحب کی طرف سے بہت زیادہ ریزسٹنس ہمیں دکھائی دی، یعنی پہلے تو وہاں پر اس طرح کا کوئی چکر ہی نہیں چلا کہ جی کوئی رشتہ آیا ہو، پیغام پروپوزل ان کو دیا گیا ہو اور انہوں نے ایسے تو کچھ چکر تھا ہی نہیں، وہ تو صرف سیدھا چکر تھا کہ بچی کو کسی نہ کسی طریقے سے ٹریپ کر کے انہوں نے لے جانا ہے اور پھر ہیومن ٹریفکنگ میں استعمال کرنا ہے۔ تو والدین چونکہ اپنے تجربے سے یہ بات سمجھ چکے تھے کہ یہ ہماری بچی کو مس یوز کیا جائے گا اس تمام سلسلے میں، تو اسی لیے انہوں نے اتنا بڑا اسٹینڈ لیا، اور جو والدین اسٹینڈ نہیں لے پاتے ہیں ان کی بچیاں نہ جانے کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہیں۔ بہرحال اگر ہم ایاز امیر کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں تو یہ بات بھی سامنے آئی تھی کہ والدین نے، یعنی سارہ انعام کے والدین نے سٹارٹ میں اس بات سے منع بھی کیا تھا کہ آپ اس شخص سے شادی نہ کریں۔ تو کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ تو اگر ہم تھوڑا سا ڈیپ میں جائیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایاز امیر ایک بہت بڑے فیوڈل رہے ہیں بلکہ، اور ان کا پوری فیملی ہی چکوال کے علاقے میں بہت نام اور مقام رکھتی ہیں۔ ان کے والد کی اپنی ایک امیر صاحب جو ہیں ان کی اپنا ایک روپ رہا ہے، اپنی ایک زندگی رہی ہے، اپنی ایک اسٹرگل رہی ہے، اور اگر اس کی اسٹرگل کے حوالے سے ہم بات پھر ایاز امیر کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو وہ بھی ایک سابقہ MNA بھی رہے ہیں، پولیٹیکلی بھی ان کا کافی اثر و رسوخ ہے۔ اب اگر ہم ایاز امیر کے والد کو تھوڑا سا کھنگالنے کی کوشش کریں ان کے پاسٹ کو، تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ایاز امیر کے والد یعنی امیر صاحب جو ہیں وہ خود بھی کوئی خاص اچھے کریکٹر کے انسان نہیں رہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ ایاز امیر کی والدہ کو ہو سکتا ہے ان کی سگی ماں ہو یا ان کی سوتیلی ماں ہو، کیونکہ اس شخص نے بھی کوئی 3 سے 4 شادیاں کی تھیں مسلسل، اور اس میں اس نے اس ایک بیوی کو نہ صرف قتل کیا تھا بلکہ قتل کرنے کے بعد اس کے ساتھ نہایت ہی برا سلوک کرتے ہوئے اسے کھولتے ہوئے تیل میں ڈال دیا تھا، جس میں وہ یعنی اس کی لاش کولا کباب ہو گئی تھی۔ یعنی آپ سوچیں کہ ذہنیت اس کی شخص کی کتنی تھی کہ جب تم مار چکے تو اس کو دفنا دو، نہیں دفنانے کی بجائے اس نے اس کو جلتے ہوئے کڑھائی میں ڈال دیا تاکہ اس کی لاش کولا کباب ہو جائے۔ تو ماضی کے ایسے واقعات بھی بسا اوقات والدین کے سامنے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنے بچوں کو کوئی غلط اسٹیپ لینے سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہرحال سب بچیوں سے صرف یہی ریکویسٹ کی جا سکتی ہے کہ اپنے والدین سے الگ ہونے کی کسی صورت کوشش نہ کریں۔ اس کے ساتھ ہی صبح صادق ہو چکی ہے اور ہم اب اس وقت لاہور پہنچ چکے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی یہ ویڈیو اور یہ گفت و شنید بہت پسند آئی ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔